سبحان اللہ، ہر تابعی کی غلامی آئی، الحمدللہ ہر ولی کی غلامی آئی، یا سب ولیوں کو ماننے والے بیٹھے ہیں اپنے نصیبوں پر رش کیجئے، میں کہوں گا آدم آدم مسکلندر آپ نے ہاتھ بلند کر کے کہنا ہے حق، کیا کہنا ہے؟ الحمدللہ جو حق پہ ہے وہ تو ڈٹ کے کہے گا، بلند آواز سے کہے گا حق۔ خلافت کے پوائنٹ آف ویو سے مولا صدیق اکبر کا پہلا نمبر ہے، تو آپ نے کہنا ہے، میں کہوں گا صدیق کا پہلا نمبر، آپ نے کہنا ہے حق، کہوں گا مولا عمر کا دوسرا نمبر اور بلند آواز سے کہنا ہے حق، کہوں گا مولا عثمان کا تیسرا نمبر اور بلند آواز سے کہنا ہے حق، جب کہوں مولا علی کا چوتھا نمبر تو مولا علی کے نام پہ خیبر کا قلعہ بھی کہاں پہ تھا۔ آج تو بتانا ہے آپ نے کہ حقیقتاً حیدری اور حسینی یہاں پر بیٹھے ہیں، اور ذکر علی سننا ہو تو اہل سنت والوں سے سنو، آپ لوگوں نے بتانا ہے، اور ایسا ذکر ہو میں کہتا ہوں مزہ آ جانا چاہیے، بلند آواز سے سب نے کہنا ہے۔ پھر کہوں گا حق چار یار، پوری محفل سے زندہ باد کی سزائیں آنی چاہیے، آپ یہ نہ دیکھیے ہم لوگ کم ہیں، بس آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ سینے میں عشق مصطفیٰ ہے، سینے میں صحابہ کا عشق ہے، جو عشق ہے آج اسی عشق کو آپ نے اجاگر کرنا ہے، اپنے سینے سے باہر لانا ہے، اپنے لبوں تک لے کر آنا ہے، سبحان اللہ، بلند آواز کے ساتھ، اللہ قیامت تک اس منہ سے خوشبو آتی رہے جو صحابہ کے نام پہ ہاتھ بلند کر کے بلند آواز سے کہے آدم آدم مستقل استر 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 استر، اور لاؤڈ ہو تو مزہ آئے گا، آدم آدم مستقل استقل استقل آدم مستقل استقل استقل آدم مستقل استقل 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 حضور کی حیات میں، حیات میں، حیات میں حضور کے سامنے حضور کے یاروں کا نام یاروں کا حضور خوش ہو جاتے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں، خوش ہو جاتے ہیں، آپ دیکھیں کہ سرکار مدینے بیٹھ کے کتنے راضی ہو رہے ہیں، ہاتھ بلند کر کے بلند کر کے حق چاریا یار، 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 ہجرت کی رات، ہجرت کی رات، ہجرت کی رات، جب رسول اللہ نے فرمایا نا کہ علی سو جا میرے بستر پر اور صبح ایمان سے واپس کر کے دنیا آنا ہے، مولا علی کہتے ہیں کہ زندگی بھر مجھے ایسی سکون کی نیند نہیں آئی، اس رات ایسی تسلی کے ساتھ میں سویا کہ مجھے یقین تھا، پختہ یقین تھا کہ میں صبح ضرور اٹھوں گا، کیونکہ نبی نے فرما دیا ہے، سبحان اللہ، ہمارا تو عقیدہ ہے کہ حضور جانتے ہیں، حضور کے پاس اختیار ہے لیکن اللہ کی عطا سے ہیں، سبحان اللہ، ایسا ایسا ہی اہل سنت کا عقیدہ ہے، ہاں نبی نے صدیاں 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 ویر علی نو علی نو علی نو کرم دے کرم دے جائے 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 جائے، نبی نے صدیاں ویر علی نو علی نو دے کرم دے جائے جائے، ہجرت کی رات، ہجرت کی رات، جسم رسول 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 نبی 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 جسم رسول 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 نبی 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 مستقبل
نبی زہرا